حاجی حسن صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور بلتی زبان میں مرثیے کے چند اشعار آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کریں، آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں۔ قاسم دوستن مزیا چون سے امام تنا کلیتے کا پیوز بینا پیروز کوئی زیدہ یولا می جنگ سے پلاز گوئی کا زد کو بیا سے گوئی تو سے کھا گیا بیا سے گو بو پو آنس کو ریلے بو گا گلتی گو تا کیا سلے دار بے بیا سے گوئی ٹوپ سو دے دنیا پو مگلا لا تھوگے سان سے وقت دے گے سو سے یری لیا میں یوں مات سو اور دوں پوس کر لے بو سو سولا ما سو فنگا لباس تو نیجر لا سیستون بیا سنگوا سو سو سولا ما سو فکانی باق چند پو کفن لا رگوی کا گونے لے بو قاسم نالا دوک سے چی تک زو سمسے تھتن چیک دوک ناسا شی ناسا سو کیا گاوے سو تک ناشی تک پوکالے سویکا فانسے سکیو لے لے بو چھو چھو لالے اکبر پچار چس پانا رنچان بیسے سو سے ستل پو سو چک سے دیرنگ شاہ یریر تینگ ماں بابے کا سرک پوس کرے لے بو سو چک سے دیرنگ شاکیاں گیز والوں بابے کا سرک پوس کرے لے بو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آلہ وسلم